बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं मुस्तफ़ा अमान विजदान के प्लेटफॉर्म से। एक नया सेगमेंट, जी मैंने आपसे कहा था कि इंशाल्लाह ताला एक ऐसा सेगमेंट शुरू करेंगे जिसमें हम पॉलिटिक्स से हटकर भी बात किया करेंगे। इससे पहले आपको पता है कि मेरे दो सेगमेंट्स आप यानी सुन रहे हैं हालात हाज़िर। अब इससे पहले मैंने थोड़ा सा हिस्ट्री को टच किया था, उन मामलात को। तो अब ये जो सेगमेंट है, इतनी सी बात, ये जो पंच लाइन है, इतनी सी बात, इसका जो नाम है ये जनाब क्रिएट किया, बनाया नवीद मुराद साहब, हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं। वहीद मुराद साहब के कज़न हैं, छोटे भाई हैं। तो उनसे मैंने इल्तमास की थी कि मुराद साहब मुझे कोई पंच लाइन दें कि जिसमें मैंने थोड़ी सी इल्म हिकमत, कुछ रवैयों की बात करनी है कि शायद तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात। तो ये है कि अपने नौजवानों से बात करनी है, अपने बच्चों से बात करनी है, अपने बड़ों से बात करनी है, और इसमें हमने यानी थोड़ा सा फैज़ लेना है। जो बड़ी बड़ी पर्सनैलिटीज़ तारीख़ में गुजरी हैं, हिस्ट्री में गुजरी हैं, उन्होंने बड़ी दानाई की बातें की, उन्होंने बड़ी हिकमत की बातें की। तो उनके मामलात को थोड़ा सा लेकर तो साथ साथ चलें, साथ साथ लोगों को खुद ग्रूम होने की कोशिश करें, लोगों को ग्रूम करने की कोशिश करें और बातचीत को लेके चलें, आगे चलें। तो उसमें कुछ नाम, वैसे तो मैंने बहुत ज़्यादा स्टडीज़ की है, तो कुछ चीज़ों ने मुझे अपील किया, जिसमें हज़रत लुकमान, जिनका ज़िक्र खैर कुरान करीम में भी आया है, शेख सादी, और एक बहलूल दाना। मैं बुक में पढ़ रहा था कि शायद उनके नाम बे के ऊपर ना पेज से बहलूल दाना होता। तो मैं नवीद मुराद साहब से बात कर रहा था, जिनका काफ़ी वास्ट नॉलेज है। एक दो और मेरे प्रोफेसर दोस्त हैं। तो मैंने कहा मैं बात करने से पहले जो एक ऑथेंटिक यानी नॉलेज है, यानी उसके तहत मुझे बात करनी चाहिए। तो जो उर्दू दान हैं, जो उर्दू को समझते हैं, जो जिनकी हिस्ट्री पर ग्रिप है, तो दो चार दोस्तों से मेरी बातचीत हुई। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप बहलूल दाना भी कह दें। क्यों? हमारी सोसाइटी में कई चीज़ों पे आपको पता है ज़बर ज़बरदस्ती ख्याल नहीं करते। तो वो ज़्यादातर जो मशहूर हुई हैं वो बहलूल दाना, दाना कहते हैं अक्लमंद के नाम से। और वैसे अगर यानी पीछे आप हिस्ट्री में जाएं तो जो जो चीज़ें कुछ यानी काफ़ी पुरानी ये बात है, बहलूल दाना जो है ये ग़ालिबन जो खलीफा हारून रशीद साहब का जो दौर था, तो ये उसमें एक एज ए मुशीर आला जैसे होते हैं पर्सनैलिटी थी। तो फिर उनसे रिलेटेड बहुत सारी बातें थी। तो उन्होंने ये कहा कि हिस्ट्री में अगर वहाँ देखा जाए तो इसमें वो इसको बहलूल पढ़ा गया। तो चलें जी, बहलूल कह लें या बहलूल कह लें, बात है दानाई की। तो इंशाल्लाह ताला इन फ्यूचर में यानी आप देखेंगे डिफरेंट सेगमेंट में हम बारी बारी इनकी कुछ हकायात लेंगे। अच्छा, उनको जोड़ेंगे जो हमारे यहाँ रोज़मर्रा के मामलात हैं। अच्छा, जो हमारे यहाँ एटीट्यूड्स हैं, जो रवैये हैं, जो ख़राबी हैं। अच्छा, जो बेहतरी, देखिए जहाँ ख़राबी होती है वहाँ बेहतरी भी होती है। जो अच्छी बातें हैं, उन तमाम चीज़ों के साथ उसको यानी रिलेट करके तो हम बात करेंगे और आप तक बात पहुँचाने की यानी कोशिश करेंगे, मिलकर नॉलेज शेयर करने की कोशिश करेंगे। तो आज जो इतनी सी बात का जो पहला सेगमेंट है, इसमें मैं जस्ट ये बात करूँगा कि अगर हम क्रिटिकली अपनी सोसाइटी का जायज़ा लेते हैं, मैं पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ। पाकिस्तान के मुझे मुख्तलिफ जो इलाके हैं वहाँ पर विज़िट करने का इत्तफ़ाक़ हुआ, अपने जॉब के सिलसिले में भी, और उससे पहले जैसे कि मैंने म्यूज़िकल फील्ड में एज ए आर्टिस्ट भी एक बहुत लंबा अरसा, तकरीबन 16-17 साल की एज से मैंने अपना कैरियर स्टार्ट किया। और गाए बगाए अभी भी कभी कभी अगर कहीं कोई दोस्त हों, अब तो खैर वो उस तरह की ये मतलब मसरूफियात बहुत ज़्यादा हैं, तो उस तरह की यानी वो नहीं रहा, यानी मामलात नहीं रहे। तो एक दौर था 1988-89 से लेकर तो आलमोस्ट 2011-12 तक बहुत ज़्यादा यानी इफ़ेक्टिव था। उन दिनों में यानी म्यूज़िक भी अच्छा हुआ करता था। तो उस सिलसिले में फिर मुझे ये तकरीबन पाकिस्तान के कोने कोने में जाने का इत्तफ़ाक़ हुआ बड़े बड़े आर्टिस्टों के साथ, जिसमें यानी ए नैयर साहब थे और यानी और वो परवेज़ मेहदी साहब,
اس کے علاوہ پاکستان کے جو سارے سٹار یعنی میوزیشنز ہیں اور ڈفرینٹ آرٹسٹ، ان کے ساتھ میڈم ترنم ناز کے ساتھ یعنی کئی مطلب شوز کرنے کا موقع ملا، تو تقریباً مختلف جگہوں پر جا کر پھر لوگوں سے ملتے تھے، لوگ ملنے آتے تھے، ان سے گفتگو ہوتی تھی. تو میرا تھوڑا سا ایک لٹل بٹ ڈفرینٹ کرائٹیریا کہیں بھی جانے کا کہ میں جو کام کر رہا ہوتا ہوں اس سے زیادہ میں یعنی ایٹیٹیوڈس کو جو ہے وہ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. تو مجھے یہ اتفاق ہوا لوگوں سے ملنے کا، تو میں نے یہ چیز دیکھا کہ مختلف یعنی ایریا میں ہماری پرائرٹیز مختلف ہیں. سندھ کے لوگوں کو دیکھا، کراچی کے لوگوں کو دیکھا، حیدرآباد، کراچی، پشاور تک گیا، کوئٹہ، کوہاٹ، اور پھر پنجاب کا بھی ایٹیٹیوڈ دیکھا. تو اوور آل میں نے ایک چیز دیکھی کہ خاص طور پر کیونکہ میرا زیادہ یعنی انٹر لنک رہا ہے پنجاب میں، تو پنجاب کا میں رہنے والا ہوں، لوور پنجاب سے میرا یعنی تعلق ہے. تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ باقی صوبوں میں تو کمپیریٹیولی تھوڑی سی ریسرچ ضرور ہے، کوئی سوچ بچار ہے، اور وہ یعنی کمپیریٹیولی دانش کی یعنی طرف توجہ ہوتی ہے. لیکن جب ہم اپنا ایٹیٹیوڈ دیکھتے ہیں، ینگسٹرز کو دیکھتے ہیں، تو اس میں بہت ساری چیزیں یعنی لیکنگ آتی ہیں. اچھا، وہ لیکنگ یعنی آنے یعنی وہ جو آپ کو اس میں کمی لگتی ہے، یعنی اس کی وجوہات کیا ہیں؟ ڈفرینٹ بچوں کے ساتھ مجھے ملنے کا اتفاق ہوا، تو میرے لیے ایک بڑا شاکنگ تھا کہ جو ہمارے یعنی ینگ بچے ہیں، اچھا یعنی ان کا جو لینا دینا ہے وہ صرف پڑھائی دی آتا کہ اگر وہ میٹرک کر رہا ہے تو انہیں میٹرک کی جناب 150 نمبر لینے، لا رٹا لا تے لا کی پڑھ رہے ہیں کوئی پتہ نہیں. اچھا، روڈ میپ کیا ہے، بننا کیا ہے، وہ جی وہ میرے ابو ڈیسائیڈ کریں گے یا میری امی ڈیسائیڈ کرے گی. ٹھیک ہے جی، ابو یہ کہتے ہیں، پاپا یہ کہتے ہیں، ماما یہ کہتے ہیں. اچھا، اپنی کوئی اوپینین نہیں. اچھا، سٹڈی ہے وہ لمیٹڈ ہے. اچھا، اس میں ریسرچ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، وہ جڑے سوال 40 سوال جس طرح گیس پیپر آ جاندے وہ کیا ہوا ہے جناب. ٹھیک ہے جی. اچھا جناب، کرکٹ کھیڈن کا شوق ہے، بس کرکٹ کھیڈن کی حد تک کوئی واجبی یا یعنی علم. میوزک کا شوق ہے، ایک واجبی جہا علم. کسی چیز کا بھی شوق ہے، بس وہ کھیڈن کی حد تک تو ہے، تھوڑا جہا پسینہ بہا لو، ڈیٹس اوکے. اچھا جی، اس کے علاوہ یعنی ٹائم مینجمنٹ ایک چیز ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی، وہ کہڑی چڑیا یا بلا دا نام ہے وہ سانوں نہیں پتہ. زندگی کا مقصد کی ہے، اور جی نماز پڑھو، روزے رکھو ہیں تو اگو جا کے جنت لو، مطلب یہ جواب. تو اب یہ کیوں ہے؟ یہ اس لیے کہ ایک انفارچونیٹلی جب سے یعنی پاکستان بنا ہے، ہم ایک اسٹرانگ ایجوکیشنل سسٹم نہیں بنا سکے جس میں آپ بچے کو نالج دیتے ہیں، آپ بچے کو کوئی پریکٹیکل کرواتے ہیں، آپ عملی طور پر لے کے آتے ہیں، اسے تجربات سے گزارتے ہیں، اور اس کو مجبور کرتے ہیں یا آپ اس کو کھلا چھوڑتے ہیں کہ وہ اپنی جڑی کھوپڑی شریف ہے انہوں بھی استعمال کرے اور وہ معاملات کرے. ہمارا المیہ یہ ہے کہ میری ایک اپنی کوٹیشن ہے کہ وہ ایک بندے نے کیا کہ جناب اے بچہ وے سر تینوں لے جو کسی کسائی کھولتے انہیں کسائیاں والا کام سیکھنا ہے، تو انہوں میں پھڑ کے ککڑیاں والے کو چھوڑ آئے. کام وہ بھی گوشت کا کرتے، لیکن کسائی بھائی جان وہ بھی جڑا اٹھ بھی ٹھا لینا ہے، جڑا داند بھی ٹھا لینا ہے، بیل شیل بھی کر لیتا ہے. تو ہم ککڑیاں والوں سے یعنی کام چلا رہے ہوتے ہیں، چاہے وہ ہیلتھ ہوئے، چاہے وہ ایجوکیشن ہوئے، وہ کوئی بھی معاملات ہو. تو ہم نے ڈنگ ٹپاؤ، وہ کہتے ہیں نا جس کا کام اسی کو ساجے انہوں ہی کرن دو، وہ والا ہمارا نہیں. تو یہاں میں بتاؤں گا جی کہ ایٹیٹیوڈ کیا ہوتا ہے. بہت عرصہ پہلے کی بات ہے کہ مجھے ایک دفعہ میں آئی واز ان لاہور، تو ایک فیملی آئی ہوئی جناب، ایک شادی میں گیا ہے سچ. تو وہاں انڈیا سے یہ شاید بات ہے 97 98 کی بات ہوگی. تو پھر وہ میں نے باقاعدہ وہ نوٹس ایک جلدی سے کاغذ لے کے اس پر میں نے لکھے. تو وہاں ایک فیملی تھی جن کے کچھ ریلیٹیوز تھے، یعنی ہندو فیملی تھی، اور ان کے وہ یعنی ریلیٹیوز بھی تھے. تو ان کے ہاں شادی تھی. تو
وہ جو ایک صاحب ہمارے تھے وہ یعنی ہمارے ساتھ یعنی میوزک وغیرہ بھی کرتے تھے، اور میرے ساتھ وہ یعنی لاہور میں پڑھ بھی رہے تھے اس وقت وہ، یعنی ہم لوگ کولیگز بھی تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ ایک اچھا ریلیشن بھی تھا. تو انہوں نے بڑے پیار سے مجھے یعنی انوائٹ کیا، تو میں اس شادی میں چلا گیا. تو ایک فیملی ان کی انڈیا سے آئی ہوئی، تو انہوں نے پھر تعارف کرایا. کچھ خواتین تھیں، کچھ مرد حضرات تھے، اور بچے بھی تھے. اور اس میں ایک بچہ جو میں نے دیکھا کہ وہ یعنی ہمارا وہاں میوزیکل شو ہو رہا، مہندی کا فنکشن تھا، تو اس میں وہ بچہ آیا. تو اس نے بڑوں نے کہا جی کہ کچھ تسی بھی سناؤ. تو اس نے جناب ایک لتا جی کا ایک گانا، تو تجھ سے ناراض نہیں، کوئی اس طرح کا کوئی نا یعنی سانگ آیا. تو بچے کی میں یعنی پرفارمنس دیکھ کر اس کے ایتھکس، مینرز، بات چیت، تو 12-13 سال کا بچہ، تو مجھے ان چیزوں نے بڑا انسپائرڈ کیا. تو خیر میں جب اپنے وہ شو وغیرہ سے ختم ہوا، تو میں نے وہ جو دوست تھے، میں نے انہیں کہا میں کہ یار بچہ تھوڑا رشتہ دار آیا ہے، تو میں اس کے ساتھ تھوڑی سی سیٹنگ کرنا چاہتا ہوں، تو کچھ بس میں اس کا انٹرویو سمجھو کرنا چاہتا ہوں. خیر انہوں نے بڑی آسانی کے ساتھ ہی نا فنکشن کے دوران ہی وہ انہوں نے کہا جی آؤ جی، بچے کو بلایا. تو بچہ بڑے حیرانگی کے ساتھ، مجھے بڑی خوبصورت سی حیرت سی اس کی آنکھوں میں، تو میں اسے لے کے تو ہم ایک سائڈ پہ بیٹھ گئے. تو پھر جناب میں نے جب اس بچے کے ساتھ بات چیت کی، آپ یقین کیجئے اس دور میں 96 97 98 کے کیا دے رہا ہوگا یہ، میں نے اس بچے کے ساتھ جناب اس کی زندگی کا مقصد پوچھا. اس کے ساتھ ساتھ آپ یقین کیجیے کیونکہ میرا شعبہ میوزک تھا، پھر میں ڈویژن ڈسٹرکٹ لیول پر کرکٹر بھی رہا ہے. ویکو اگر میری انگلیاں ویکو نا تو ساریاں ٹوٹیاں، میں ماڑا موٹا جیمی ماتڑ ٹریپ دا وکٹ کیپر بھی تھا. تو اس بچے سے میں نے اس کی ہابیز وغیرہ پوچھی، تو اس نے مجھے بتایا کہ جی مجھے کرکٹ کا بھی شوق ہے اور میوزک کا بھی شوق ہے. آپ یقین کیجئے کہ میں نے اس بچے سے اس کی پرائرٹیز پوچھی، تو اس نے مجھے بتایا کہ میں یعنی سول انجینئر بننا چاہتا ہوں. اور اس نے اپنا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتایا اپنی فیملی کا، کہ میرے فادر اور دادا ابو بھی شاید یعنی اس فیلڈ میں تھے. تو میں نے ان سے انسپائریشن لی، تو میں نے کہا میں اس میں جدت لاؤں گا. ٹھیک ہے جی، نیا سے نیا کام میں یعنی انٹروڈیوس کرواؤں گا. تو اس میں یہ ہے کہ ابھی تو میں میٹریکولیشن میں ہوں، اور پھر گریجولی آہستہ آہستہ جب میں یعنی آگے جاؤں گا تو میں آئی ول پک دس فیلڈ. تو انشاءاللہ مجھے بس ایسا کام کرنا ہے جو دنیا میں رہ جائے. تو یہ اس بچے کی سوچ تھی. آپ یقین کیجئے میں نے اس سے اس کے مذہب سے لے کر معاشرت، معیشت، میوزک، آرٹ، سپورٹس، کلچر، تقریباً 2-2.5-3 گھنٹے کے صبح کے تقریباً مجھے یاد ہے کہ 10 بجے ہم گپ لگانا شروع ہوئے. تو میں نے پھر وہاں سے ایک چھوٹی سی کاپی اور پیجز منگوا کر میں لکھتا گیا. میں نے کہا وہ یار وہ چیزیں میں لکھتا رہوں. اس بچے نے جس طرح مجھے یعنی انڈین کلچر کا جو میوزک ہے اس کے متعلق جیسے اس نے مجھے بتایا، میں نے کراس کوشچننگ اسے کی. پھر بات کرکٹ پر آ گئی، جیسے اقوام عالم کا نالج تھا، اسے شوق تھا. کچھ فائن آرٹس کی بات ہوئی اس کے ساتھ. اچھا کچھ میں نے اس سے پوچھا کہ آپ کے انڈیا میں معاشی یعنی کرائسس کیا ہیں، معاملات کیا ہیں. تو اس میں مجھے لوگوں کے معاملات بتائے. اچھا پھر ایون ہی واز اویئر آف اس وقت ان کی یعنی جو گورنمنٹ شاید واجپئی صاحب، مجھے یاد پڑتا ہے کہ واجپئی صاحب کی یعنی بی جے پی کی جو ہے نا یعنی وہ گورنمنٹ بنی تھی، فرسٹ ٹائم شاید بنی تھی، اور واجپئی صاحب اس وقت وزیر اعظم تھے. تو وہ پھر بچہ مجھے معاشی پالیسیز بتانا شروع ہو گیا. اچھا ایجوکیشنل پالیسیز مجھے بتانا شروع ہو گیا. اور جیسے اس کے فنگر ٹپس پر یعنی وہ نالج، پھر اس نے کچھ کانسٹیٹیوشنلی میرے ساتھ بات کی اپنی ایج کے مطابق، ننے منے مائنڈ کے مطابق. لیکن آپ یقین کیجئے مجھے وہاں بیٹھے ہوئے ذرا بھی فیل نہیں ہوا کہ میں 12-13 سال کے ایک بالکل جو ینگ سا عمر بچہ ہے، میں اس سے بات کر رہا ہوں. تو آپ یقین کیجئے کہ مجھے اپنی گریجویشن یا پوسٹ گریجویشن آپ یقین کیجئے کہ منو اپنے نہ خوب کھاتے ہر شے جاندی نظر آئی، کہ جو میں نے زندگی گزاری، جو کام کیا، جو لکھا، جو پڑھا. تو پھر مجھے پتہ لگا یار میں تے وہ کنیاں دا مینڈک ہی ہیں اس ایج میں بھی پہنچ کر. تو یار ابھی تک نہ ہمیں اپنے کانسٹیٹیوشن کا پتہ ہے، نہ ہمیں اپنے ضابطے کا پتہ ہے، اچھا نہ ہمیں اپنی زندگی کے مقصد کا پتہ ہے.
अच्छा ना हमारे पास यानी नॉलेज है और ना ही वो एटीट्यूड है और ना ही वो एटीट्यूड बनने दिया गया। उसमें उस बच्चे ने फिर बताया कि हुकूमती सतह पर और लोकल सतह पर लाइब्रेरीज़ हैं, वहाँ पर जनाब आर्ट क्लब हैं, म्यूज़िक क्लब हैं, डिबेटिंग सोसाइटीज़ हैं, खुल के बात करने दी जाती है। हम हर टॉपिक पे बात करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनली बात करते हैं, हम तनकीद भी करते हैं। और ये जो डिबेटिंग सोसाइटी है वो हमारी क्लास 4-5 से शुरू हो जाती है। हम मज़हब से लेकर तमाम चीज़ों को यानी टच करते हैं। तो मतलब ये वो बातें मैं सुनकर तो मुझे फिर पता लग गया कि भाई जो अक़वाम अब चाँद पर पहुंच जाती हैं, तो ये मैं तो बात 96-97 की कर रहा हूँ। अब इंडिया चाँद पर पहुंच गया है, उसमें हम डिफरेंट तवीले दे रहे हैं, अच्छा हम तमस्कर उड़ा रहे हैं, अच्छा हम कोई प्रोडक्टिविटी की तरफ नहीं जा रहे हैं। तो बात इतनी सी है, अगर यानी समझ आ जाए कि ज़िंदगी को बामकसद बनाएं। अगर अल्लाह ताला ने हमें पैदा किया है, इस धरती के ऊपर पैदा किया है, हमारी ज़िंदगी का कोई मकसद होना चाहिए, हमारे पास नॉलेज होना चाहिए। अगर हम अपने मुल्क के रिप्रेजेंटेटिव हैं, हमारी रिप्रेजेंटेशन है, तो यार हमें इससे जुड़ी हुई हर चीज़ के मुतल्लिक जो है वो यानी मालूमात होनी चाहिए। और कौमें इसी तरह बनती हैं, कौमें इसी तरह यानी चाँद तक पहुँचती हैं कि जब आप मालूमात आमा तक रसाई कर लें। नवीद मुराद साहब कहते हैं जी कि मुसीबत है कि जेड़े सोसाइटी च असीं रहिंदे पे उत्थे जिहड़ी आगाही है वो एक तुहाडे वास्ते मौत ज़हमत है। ठीक है जी, वो आपके लिए मुश्किलात है कि आपके पास एक आगाही है, एक शऊर है। जब आप एक शऊर की बात करेंगे तो लोग तुहाडे दुश्मन बन जाएंगे। तो मैं बस इतनी ही रिक्वेस्ट करूँगा अपने बच्चों से, दोस्तों से, इवन बड़ों से भी। मैं तो बड़े वीक तो एक बाद लेकिन इंशाल्लाह अगले व्लॉग में मैं यानी बात करूँगा कि उसमें यानी हमारे रवैये क्या हैं। तो मेरी बच्चों से, यंगस्टर से ये रिक्वेस्ट है यार, अपनी ज़िंदगी का कोई मकसद बनाएं, अपने आप को अच्छा प्रेजेंट करें, नॉलेज लें, किताब की तरफ आएँ, शौक़ पैदा करें और उसके साथ साथ जो है अच्छा काम करें। ठीक है जी, ताकि आपकी सोसाइटी, आपके मुल्क का नाम अच्छा आए। ठीक है जी। और शऊर, बात इतनी सी है कि शऊर कुदरती नहीं होता, इसके लिए तगो-दो करनी पड़ती है, इसके लिए रिसर्च करनी पड़ती है, शौक़ क्रिएट करना पड़ता है और स्टडी करना पड़ता है। ये था जी आज का व्लॉग। अल्लाह ताला पूरी दुनिया पर बेल बूटे बच्चे बच्चे पर करम नवाजी करे। अल्लाह ताला हमें सही रास्ते और अच्छी बात करने की तौफीक दे। इंशाल्लाह जी अगले सेगमेंट में किसी अच्छी सी जो है वो कोटेशन या हकायत को लेके आएंगे, उसको रिलेट करेंगे। तो मिलेंगे जी अगले व्लॉग में इंशाल्लाह। तब तक लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।